बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात यह है कि साथ मैं हूँ हिना आदिल। नाज़रीन, ज़िंदगी से बड़ी हकीकत कोई नहीं। ज़िंदगी की दौड़ में ख्वाब खरगोश के मज़ा लेने वालों की कोई हैसियत और अहमियत है और ना ख्वाबों में रहने वालों का कोई मुकाम, क्योंकि ख्वाबों में जीने वाली कौमों के लिए महकूमी के सिवा कोई रास्ता नहीं। अब बात बहुत आगे निकल गई है, शायद वहाँ जहाँ सिरा हाथ नहीं आ रहा। ममोले की शाहीन से लड़ाई, चूंटी को हाथी के मुकाबिल खड़ा करना और सांप को नेवले से भिड़वाने की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं कि सर फिरे मसलहत और इनकलाबी मफाद का भेस बदल रहे हैं, मगर डर है कि दहलीज से लगा बैठा है। खौफ दिलों में घर कर रहा है, अंदेशे, वसवसे और ख्याल जान नहीं छोड़ते, क्योंकि सच की हम में हिम्मत नहीं और झूठ की आदत जाती नहीं। नाज़रीन, आज की बात यह है कि तोशाखाना, एवनफील्ड, अल अजीज़िया रेफरेंसेस में नवाज शरीफ पेश। नवाज शरीफ के लिए रिलीफ के दरवाजे खुलने लगे। अदालत से जमानतें मंजूर। पंजाब हुकूमत ने अल अजीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तल कर दी है। सवाल ये है कि क्या केस का हतमी फैसला अदालत ही करेगी? जबकि पीटीआई की विमेन टीम की विकटें भी अब गिरने लगी हैं। पीटीआई की अंदलीब अब्बास, सादिया सुहेल और सुमेरा बुखारी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो गई हैं। दूसरी तरफ मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात कराने के केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने निगरान हुकूमत पर सवालात उठा दिए हैं। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे कि हमास इसराइल जंग का आज 18वां रोज़ है। गजा की अलमनाक सूरत हाल का लफ्ज़ों में अहाता मुश्किल हो रहा है। शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 5000 से तजावुज़ कर गई है। इसराइल की जानिब से गजा में नस्ल कुशी जारी है, जबकि अस्पताल के सहन लाशों से भरने लगे हैं और कफन कम पड़ने लगे हैं। जबकि UN इदारे की डायरेक्टर ने दर्दनाक अपील की है कि गजा में इंसानियत को बचाया जाए। इन तमाम बात पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे रिजवान रजी साहब, सलमान आबिद साहब, मोहम्मद आदिल साहब, राजा आमिर अब्बास साहब और हमें ज्वाइन करेंगी शनीला अम्मार साहिबा। राजा आमिर अब्बास साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगी। जिस तरह से अब नवाज शरीफ साहब के लिए देखा जा रहा है कि रिलीफ के दरवाजे खुल गए हैं, एज़ पर प्रेडिक्शन उनको फौरी और सस्ता रिलीफ मिल रहा है। आप कानूनी तौर पर क्या राय रखते हैं कि आगे जाकर ये जो केसेस हैं उनके लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं या फिर आगे भी रिलीफ ही रिलीफ है? कि अभी इससे मजीद आगे जिसने लेके जाना है वो है अदारा नैब का, क्योंकि ये नैब के केसेस हैं और वो अदारा वहाँ पे बड़ी कंसीडिंग और फ्रेंडली प्रोसिक्यूशन कर रहा है और ओपनली कह रहा है अदालत के बार बार के पूछने पे भी कि जी हमें एतराज़ नहीं, जिसमें मजबूरन अदालत को ये कहना पड़ता है कि जी ठीक है, फिर हम अपीलें भी अभी डिसाइड कर देते हैं। अगर आपको एतराज़ नहीं, आपने क्यों मुल्क को कौम का इतना वक्त ज़या किया, और ये कहना पड़ता है कि जी हमें यकीन नहीं आ रहा कि क्या ये वही नैब है। तो ऐसी सूरत हाल में आगे जाते हुए मुझे नहीं लग रहा कि ये कोई केसेस में मज़ीद मियाँ साहब को किसी किस्म का प्रॉब्लम आएगा या कोई उनको इशू आएगा। और लग ऐसे ही रहा है कि अल्टीमेटली या तो नैब ये रेफरेंस विड्रॉ कर लेगा या फिर अदालतें नैब की कंसीडिंग प्रोसिक्यूशन की वजह से, यानी राजा आमिर अब्बास साहब, आप ये कह रहे हैं कि रावी चैन ही चैन लिखेगा? बज़ाहिर यही लग रहा है कि जी चैन ही चैन नैब तैयार है इस स्क्रिप्ट पे काम करने के लिए। अच्छा, और एक और चीज़ पे मैं आपसे चाहूँगी कि रोशनी डालें। निगरान पंजाब हुकूमत ने अल अजीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ की जो सज़ा है उसे मुअत्तल कर दिया है। तो अब ये होगा कि जो सज़ा ख़त्म करनी है वो मामला अदालत देखेगी, यहाँ से सज़ा मुअत्तल हो गई? देखिए, ये जो सेक्शन 401 है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का, ये अंग्रेज के दौर में बना और उसके बाद जब पाकिस्तान बना उससे लेके ये अब तक इस पे कोई अमल दरामद नहीं हुआ। ये बेसिकली इस्तेमाल होता है कि जो हुकूमत रिमिशंस देती है या कुछ माफ़ियाँ देती है अक्सर ईद पे या दूसरी, तो इसके ज़रिए उसको एक कानूनी कवर दिया जाता है कि जी ये दे दी गई हैं रिमिशंस या कुछ सदर की तरफ से होती हैं, तो जो हुकूमत देती है वो इसके। लेकिन इसमें एक वर्ड सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस भी लिखा है, तो कानून में हुकूमत को इस चीज़ की इजाज़त दी हुई है। लेकिन उसके पैरेलल देखें कि मियाँ साहब का जो इस वक्त केस है वो हुकूमत के साथ नहीं है, वो अदालत से मफरूज़ करार पा चुके हैं। अदालत ने उनको ज़मानत दी थी, उस बेल को उन्होंने जंप किया हुआ है। तो ये दो चार टेक्निकल इश्यूज़ हैं कि इसी 401 में ये भी लिखा है कि वो अदालत के पास भी रेफर कर सकते हैं फॉर द ओपिनियन ऑफ द कोर्ट।
اب کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے اور کورٹ وہی ڈیسائیڈ کرے گی. جی نیب سے پوچھ لے گی بہت ہوا کہ جی آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں, اور اگر وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں تو پھر یہ ریلیف بھی ان کو ایک پلیٹ میں رکھ کے دے دیا جائے گا. ٹھیک ہے. شنیلا صاحبہ کیا دیکھ رہی ہیں جس طرح سے قانونی طور پر ریلیف مل رہا ہے نواز شریف صاحب کو, تو پھر یہ مان لیں چوتھی بار وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں وہ؟ ہنا دیکھیں یہ کیسز جو ختم ہو رہے ہیں نا یہ اسی طرح ختم ہو رہے ہیں جیسے بنائے والا کیس جس پہ ان کو تاحیات نہل کیا گیا تھا. جب یہ پاناما کا گیا تھا عدالت کے اندر تو سپریم کورٹ نے پہلی دفعہ تو اس کو اٹھا کے پھینک دیا تھا نا کہ یہ کیا ہمارے پاس کیس لے کے آ گئے. پھر اس کے بعد عمران خان صاحب کو میسج گیا تھا کہ کہاں آپ سڑکوں پہ خوار ہو, ہمارے پاس آئے نا, ہم انصاف کے بیٹھے ہوئے یہاں پہ بہت بڑے چیمپئن, ہم آپ کو انصاف دیتے ہیں. اور پھر ہم نے بہت سا انصاف ہوتے ہوئے وہاں پہ دیکھا جب پہلی دفعہ سپریم کورٹ ٹرائل کورٹ بھی بنی, پھر بلیک لاء ڈکشنری کے ذریعے سیلری کی ایک نئی ڈیفینیشن نکالی گئی, سٹنگ پرائم منسٹر کو تاحیات نہل کیا گیا. پھر پہلی دفعہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ لوئر کورٹ کے لیے ایک نگران جج مقرر کیا گیا. پھر جو جج بشیر کا فیصلہ تھا ان کو فیصلہ کون پہنچانے گیا تھا, وہ جو بندہ نکلا تھا ان کی عدالت سے وہ بھی کیمرے کی آنکھ سے سب کے سامنے آ گیا. پھر جج ارشد ملک کی ویڈیو آئی, ان کی جو ویڈیو تھی وہ اس ویڈیو کے اوپر جج ارشد ملک کو نکال دیا, فیصلے کو قائم رکھا گیا. تو بات یہ کہ بات پوری کرنی چاہیے, ریلیف پلیٹ پہ رکھ کے دے دیا گیا تو جو کیسز پلیٹوں پہ رکھ کے بنا کے ایک لاڈلے کو لانے کے لیے سارا سسٹم جو تھا اس کو ہائی جیک کیا گیا تھا, تو اس کی بات بھی کرنی چاہیے. یہ جو ریلیف دیا ہے انہوں نے نگران حکومت نے, تو یہ تو سب سے پہلے دیا تھا جی آپ کے وسیم اکرم پلس نے. اس وقت دہائیاں دے رہی تھی یاسمین راشد بیٹھ کے پریس کانفرنس میں کہ طبیعت بڑی خراب ہے, میڈیکل گراؤنڈ کے اوپر دے دیا جائے. تو کیا نہیں تھی طبیعت خراب اگر وہ دہائیاں دے رہی تھی؟ میں یہی تو کہہ رہی ہوں کہ انہوں نے سب سے پہلے دیا تھا نا, اس وقت دیا, تو اب اسی کی جو تھا اسی کے اوپر انہوں نے آج بھی نگران حکومت نے کر دیا. تو کیسز پہ پہلے میرٹ کے اوپر ان کیسز کی بات کریں کہ کیا وہ کیسز بنتے تھے, پھر اس کے بعد ریلیف کی بات کرتے ہیں. جب یہ کیسز ہی نہیں بن رہے, آپ کے پاس ثبوت نہیں تھے, پاناما کے اوپر بھی عمران خان نے کہا کہ میں صرف الزام لگانے کے لیے میرے پاس ثبوت نہیں ہے. اس وقت بھی پلندے کے پلندے ہم نے چینلز کے اوپر دیکھے تھے, لہرائے گئے تھے. پاناما کے اوپر 1000 ٹی وی کے اوپر پروگرام ہوئے تھے اور پتہ نہیں کس کس اینکر نے کون کون سے ثبوت دیے تھے, وہ عدالت کیوں نہیں پہنچے تھے. اور پھر اس کے بعد اب مریم نواز کیسے بری ہوگی, وہ تو اس کا کیسز جو سے ریلیف اس کو ملا ہے, اور جو اس کو ضمانت ملی تھی اطہر من اللہ سے, وہ تو عمران خان کا دور تھا. اس دور کے اندر جو فیصلہ تھا جس پہ آصف کھوسا کو بڑا غصہ آیا تھا کہ جی آپ نے ضمانت کے اوپر جو فیصلہ لکھا ہے اسی میں آپ نے کیس کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں. تو یہ تو عمران کے دور میں ہوا تھا. تو اب العزیز اور جو العزیزیہ والا تھا وہ آپ نے دیکھ لیا, اس کے ارشد ملک کے جو فلیگ شپ والا جو تھا اس میں تو ویسے بھی بری ہو گئے تھے. تو کیسز کا میرٹ ہی نہیں تھا, تو ریلیف والی بات ہی کوئی نہیں بنتی. چوتھی دفعہ وزیر اعظم وہ تب بنیں گے جب وہ ان سارے کیسز سے کلیئر ہو جائیں گے, نومینیشن فائل کریں گے. تو بھی تو نومینیشن والے کے اوپر بھی آئے گا کہ آیا تاحیات نہلی اس قانون کے ذریعے ختم ہو رہی جو پارلیمنٹ نے پاس کیا ہے کہ نہیں. تو ایک دفعہ یہ معاملہ بھی مجھے عدالت میں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. صحیح ہے. سلمان عابد صاحب, جس طرح سے بھی راجہ عامر عباس صاحب بھی بات کرے تھے, پروسیکیوشن جو ہے وہ چل رہی ہے اس ٹائم نیب کی جانب سے, اور نیب نے یہ بھی کہا ہے کہ استدعا کی ہے نیب پروسیکیوٹر نے کہ نواز شریف صاحب نے سرنڈر کر دیا ہے تو پھر وارنٹ بھی منسوخ کر دیں, کیونکہ اگر وارنٹ رہیں گے تو پھر سماعت آگے نہیں چل سکتی. اور دوسرا یہ کہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم انہیں گرفتار نہیں کرنا چاہتے. کیسے دیکھتے ہیں یہ سارے اس قانونی پہلوؤں کو اور پھر پولیٹیکل سینیریو کو؟ یہ جو پاکستانی عدالتوں نے اپنی ساکھ بڑی مشکل سے قائم کی ہے ماشاءاللہ, اور جس نمبر کی عالمی درجہ بندی میں ہم کھڑے ہیں اس کی ریفلیکشن آپ کو نظر نہیں آ رہی. یعنی اندازہ لگائیے, عدالتیں بھی وہی ہیں, جج بھی وہی ہیں, نیب بھی وہی ہے, ایف آئی اے بھی وہی ہے, پروسیکیوٹر بھی وہی ہے. ایک وقت میں وہ ظالم ہیں, ایک وقت میں وہ مظلوم ہیں. ایک وقت میں انہوں نے زیادتی کی ہے, کرپشن کی ہے, بدیانتی کی ہے, لوٹ مار کی ہے. دوسرے جگہ پر کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا, ان کو ریلیف دے دیں. ہمیں یہ پرسو نہیں کرنا چاہیے. اصولی طور پہ تو یہ نیب کی پوری ٹیم کو پکڑنا چاہیے نا. وہ جج صاحب جو ہیں, بشیر صاحب بہت شاندار آدمی ہیں, ان کو پکڑنا چاہیے نا کہ بھی کل تک آپ کا موقف کیا تھا, آپ کے فیصلے کیا تھے, آپ کی ضمانتوں کے معاملے میں کیا فیصلے آئے تھے, اور آج آپ کیسے بدل رہے ہیں. یا کل جھوٹ تھا یا آج جھوٹ ہے, یا کل سچ ہے یا آج سچ ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ ہے ہمارا عدالتی نظام, یہ ہے ہمارے ہاں سیاسی قانونی مقدمات کی اخلاقی ساخت. جس کے خلاف استعمال کرنا ہو اس کے خلاف ہم سینہ چوڑا کر کے آ جاتے ہیں.
جس کو ظالم بنانا ہو اس کے خلاف بھی ہم عدالتوں کو استعمال کرتے ہیں، قانون کو استعمال کرتے ہیں، آئین کو استعمال کرتے ہیں، جس کو حمایت دینی ہو اس کے لیے بھی ڈنڈے کے چوٹ پہ آ کے کرتے ہیں. اب دیکھیے نا، اب نواز شریف صاحب کو سب ریلیف مل رہا ہے نا، ٹھیک ہے ریلیف ملنا چاہیے، اگر وہ باقی انہوں نے کوئی جرم نہیں کیا عدالتیں ان کو ریلیف دیں، لیکن یہی عدالتیں پھر کل ان کے ساتھ وہ سلوک کیوں کر رہی تھی اور کس کے کہنے پہ کر رہی تھی، اور آج جو کر رہی ہیں کس کے کہنے پہ کر رہی ہیں، جو آج سہولت کاری مل رہی ہے وہ کس کے کہنے پہ مل رہی ہے، کل کی جو دیکھیں نا آپ سب کو پتا ہے کس کے کہنے پہ مل رہی ہے، کون پاکستان میں فیصلے کی طاقت رکھتا ہے، کون عدالتوں پہ اثر انداز ہوتا ہے، کون سیاست پہ اثر انداز ہوتا ہے، کون پارلیمنٹ پہ اثر انداز ہوتا ہے، کون آئین کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے، کون قانون پہ اثر انداز ہوتا ہے. ہماری سیاست اور ہماری جمہوریت تو ایسے ہی ہے نا جیسے اب ہم دیکھ رہے ہیں، یعنی کل کا ہیرو آج کا ویلن کل کا ہیرو، یہ ہے ہمارا کھیل. تو اس کھیل کا نتیجہ جو ہے اس سے آپ عدالتوں کے کیا معیارات قائم کر سکتے ہیں؟ اگر ان کی ساکھ اس وقت کچھ نہیں تھی جب وہ نواز شریف صاحب کے خلاف مقدمے بنا رہے تھے یا ان کو سزائیں سنا رہے تھے، تو آج ان کی ساکھ کہاں سے ٹھیک ہو گئی کیونکہ وہ نواز شریف صاحب کو رہا کر رہے ہیں، اب ان کے مقابلے میں عمران خان کے اوپر مقدمے بنا رہے ہیں. تو کھیل تو ایک جیسا ہی ہے نا، کردار بدلے ہیں، کریکٹر بدلے ہیں، باقی کھیل تو ایک جیسا ہی چل رہا ہے. ٹھیک ہے محمد عادل صاحب، جس طرح سے اب پنجاب حکومت نے العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی سزا جو ہے وہ معطل کر دی ہے، سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ اس کا حتمی فیصلہ عدالت ہی کرے گی نا؟ اس کا فیصلہ تو یقینی طور پہ اگر کوئی اس کو چیلنج کرے گا تو معاملہ عدالت میں جائے گا. جب نواز شریف صاحب گئے تھے بیرون ملک علاج کے لیے تو تب بھی یہی آپشن اڈاپٹ کی گئی تھی. بدقسمتی سے ہمارے قانون کے اندر جو ہے وہ ایسے اور راستے موجود ہیں، تو اسی راستے سے وہ ملک سے باہر گئے تھے اور اسی راستے سے آج انہیں العزیزیہ میں جو ہے وہ دے دیے. چونکہ جو ایون فیلڈ کا معاملہ ہے اس میں تو اسلام آباد ہائی کورٹ پہلے ہی جو مریم نواز کے کیس میں کہہ چکی ہے، نیب جو ہے اس میں اعتراف کر چکی ہے کہ وہ کوئی ایویڈنس نواز شریف کے خلاف نہیں ہے. تو یہ تو ہماری بدقسمتی سے ہمارا جو طرز جو پاور پالیٹکس ہے وہ یہی ہے، ہمارا جو طرز سیاست ہے وہ یہی ہے، ہمارا نظام سیاست بھی یہی ہے. ہم اس سے پہلے اسٹیبلشمنٹ نے چند ججز نے اور جو ہے سرتپا جو ایک چیئرمین نیب تھے انہوں نے نواز شریف کو اقتدار سے نکالا، پھر سزائیں دینے میں جلد بازی کی، اور اس کے بعد وہ اب وہی سارا سسٹم جو ہے ان کو واپس سسٹم میں لے کے آنے کی پوری کوشش کر رہا ہے. 5 پیاروں نے جو ہے وہ جو والیوم 10 لائے تھے اور سپریم کورٹ میں پیش کیا، کئی چیف جسٹس آئے کئی چلے گئے، آج تک اس والیوم 10 کا نہیں پتہ چلا کہ وہ کیا تھا، کیا صرف کیا سرائیوں پہ مبنی ایک والیوم تھا جس کی بعد وہ وہیں پہ دفن ہو گیا سپریم کورٹ کے ہزاروں لاکھوں کاغذات کے اندر. تو یہ پاکستان کے اندر یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے اور نہ نواز شریف صاحب کے لیے نئی چیز ہے. وہ اس سے پہلے بھی اور جو سلمان عابد صاحب جو بات کر رہے تھے تو شوکت عزیز صدیقی نے بڑے کھلے الفاظ میں یہ بات کہی تھی تو ان کو انہی محترم ججز نے جو ہے نکال باہر کھڑا کیا. تو یہ پاکستان میں کوئی چیز ڈھکی چھپی تو ہے نہیں، وہی کردار ہیں جو ہر کچھ عرصے بعد جب بدل جاتے ہیں اور وہ پھر نئے چہرے لاتے ہیں. تو پاکستان کا طرز سیاست ہی ایسے ہے. آج نواز شریف ان ہونے کے لیے سارے ان کے رستے کے کانٹے جو ہیں وہ ہٹائے جا رہے ہیں. کل کو ہو سکتا ہے کہ عمران خان کے لیے اسی طرح کی فیسلیٹیشن والا معاملہ ہو، اور یہ عمران خان نواز شریف جو ہے وہ ان کے لیے تو یہ نئی چیز نہیں ہے. پہلے بھی وہ 3 دفعہ آئے، 3 دفعہ نکالے گئے اور چوتھی دفعہ پھر وہ امید سے ہیں. اور اس کے علاوہ جو بہت سارے معاملات ہیں وہ اسی طرح چلتے ہیں سیاست میں پاکستان کی. جی رضوان رضی صاحب، دیکھیے سہروردی سے لے کے اور بھٹو تک اور بھٹو سے لے کے پاکستان کی موجودہ سیاسی قیادت تک ہم ایک دن سنتے ہیں کہ ریاست ہوگی ماں کے جیسی، لیکن یہ ماں ایسی ہے جس کی ایک آنکھ جو ہے اس کے اندر جبر اور قہر بھرا ہوا ہے اور دوسری آنکھ کے اندر محبت اور خلوص چھلک چھلک پڑتا ہے. آج کل جبر اور قہر والی جو آنکھ ہے اس سے ماں جو ہے وہ عمران خان صاحب کو دیکھ رہی ہے، اور جو محبت والی آنکھ ہے اس سے نواز شریف صاحب کو دیکھ رہی ہے. یہ ریورس تھا پچھلے دنوں تک، یہ کوئی کچھ ماہ پہلے تک یہ الٹا تھا کہ محبت بھری آنکھوں سے ماں جو تھی، محبت بھری آنکھ جو ہے اس سے وہ عمران خان صاحب کو دیکھتی تھی اور جبر اور قہر والی آنکھ سے نواز شریف صاحب کو دیکھتی تھی. اب نواز شریف صاحب تھوڑے سے چلاک نکلے، انہیں پتا تھا کہ لوٹ کے مجھے اسی ماں کی گود میں جانا ہے، تو اس نے اس آنکھ کے اندر انگلیاں مارنے کی کوشش نہیں کی، جبکہ عمران خان صاحب نے 9 مئی کو یہ حرکت کر دی. تو اب ان کے لیے وہ محبت والی آنکھ جو ہے نا
اس کے اندر جبر اور قحط اترا ہوا ہے. اور کیا محبت والی آنکھ ہمیشہ کے لیے بند کر لی ہے ماں نے؟ ابھی نہیں, ابھی فی الحال بند نظر آتی ہے, آج کی تاریخ میں بند ہے وہ. ٹھیک ہے. اب دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم ابھی والیوم 10 کی بات کی میرے عادل بھائی نے. معید پیرزادہ صاحب جو کہ سب سے زیادہ انہوں نے پروگرام کیے ہیں اس کے اوپر, وہ مطیع اللہ جان کو بتا چکے ہیں کہ ہمیں اس پہ گمراہ کیا گیا. عمران ریاض خان صاحب تو یہ بتاتے بتاتے بیچارے غائب ہو چکے ہیں 2 دفعہ, اور اب بڑی مشکل سے واپس آئے ہیں کہ کس طرح ہمیں بلا کے اور فائلیں دکھائی جاتی تھیں. اب دیکھیے مسئلہ کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ سلمان عابد صاحب جو ہے نا, یہ روزانہ تقریر کرتے ہیں کہ جی اس ریاست کا نظام ناکام ہو گیا ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ ریاست کا کمال دیکھیے, ایک اشارہ ہوتا ہے, وہی نیب, وہی جج بشیر, وہی ہائی کورٹ, وہی سپریم کورٹ جو ہے وہ ایک طرف ہو جاتی ہے, دوسرا اشارہ ہوتا ہے تو دوسری طرف ہو جاتی ہے. آپ ریاست کو دیکھیں کتنی فلیکسیبل ہے, نہیں ریاست کتنی آرگنائزڈ اور ویل نیٹڈ اور ویل کنیکٹڈ ہے. اس لیے ریاست ناکام نہیں ہوئی, اس کا ڈھانچہ ناکام نہیں ہوا. ٹھیک ہے, ریاست کامیاب ہے, قوم ساری برباد ہو گئی ہے. چلے بریک کا وقت ہوا ہے, بریک پر جائیں گے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ملکی سیاسی منظرنامے پر ہی ایک بار پھر سے نظر ڈالیں گے, اور دیگر کیا کیا اہم خبریں آج کی ان پر بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. اس وقت سیاسی منظرنامے پہ اگر ہم نظر ڈالیں تو خاصی ہلچل دکھائی دے رہی ہے. ہر جانب یہ جو عدالتوں میں کیسز چل رہے ہیں ان پر بات ہو رہی ہے. اس کے علاوہ انتخابات کے حوالے سے بھی کہیں نہ کہیں بات چل ہی رہی ہے. سلمان عابد صاحب, جس طرح سے ہم ابھی بات کر رہے تھے نواز شریف صاحب کو ریلیف دینے کی, دوسری جانب دیکھا جائے تو چیئرمین پی ٹی آئی کی جو جیل ٹرائل روکنے کی استدعا تھی اسے مسترد کر دیا گیا ہے. اور جب کیس کی سماعت ہوئی تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے یہ ریمارکس دیے کہ ہم آپ کو ابھی کوئی ریلیف نہیں دے سکتے, اور ایک شخص کے لیے رولز کی جو ہے وہ خلاف ورزی نہیں کی جا سکتی. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے ابھی عادل صاحب نے اور رضوان رضی صاحب نے کہا ہے نا کہ وہ ماں کی ایک آنکھ جو ہے اس وقت وہ کسی اور طریقے سے عمران خان کو دیکھ رہی ہے. تو عمران خان کا تو معاملہ جو ہے وہ قانونی سے زیادہ سیاسی ہے. ان کا اسٹیبلشمنٹ سے ٹکراؤ ہے, سب کو پتہ ہے, ایک لڑائی ہے, اس کی وہ سزا بھگتیں گے اور وہ سزا بھگت رہے ہیں. اور کب تک بھگتیں گے؟ اس وقت تک جب تک کہ جو آنکھ ہے ماں کی وہ ذرا اپنے آپ کو بدلتی نہیں ہے, تو یہ سزا تو چلے گی. اس لیے عدالتوں سے ریلیف کیوں ملے گا؟ یعنی عمران خان جب باہر تھے تو وہ کہتے تھے کہ میری سیکیورٹی کو بڑے خطرات ہیں, تو ہم ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے. اب وہ جس وقت ان کو عدالتوں میں پیش کرنا ہے تو ریاست کہہ رہی ہے, حکومت کہہ رہی ہے کہ ان کی سیکیورٹی کو بڑے خطرات ہیں, ہم عدالتوں میں پیش نہیں کرنا چاہتے. بالکل ٹھیک ہے, یہ سارا کچھ وہ بھگتیں گے اور ان کو بھگتنا ہے, کیونکہ ان کے پاس ایک آپشن ہے. اگر وہ باہر جانا چاہتے ہیں تو کوئی معاملہ طے کر کے ملک سے باہر چلے جائیں, یا وہ بھی 9 مئی کے واقعات کے اوپر اسی طرح سے پریس کانفرنس کر دیں جس طرح سے عثمان ڈار نے کی ہے, جس طرح سے فاروق حبیب نے کی ہے. تو اس سے انہیں بھی ریلیف مل جائے گا؟ جی باقیوں کو مل سکتا ہے تو ان کو بھی مل جائے گی. یہ جتنے لوگوں کو ریلیف مل رہا ہے اور جو لوگ پریس کانفرنس کر رہے ہیں, آپ کا خیال ہے کہ یہ دوبارہ جیلوں میں جاتے ہیں یا روپوش ہو جاتے ہیں یا فرار ہو جاتے ہیں؟ سارے لا تعلقی کر دیں. جی وہی میں نے کہا نا, لا تعلقی کر دینا. اور وہ جو بڑا اچھا جملہ بڑا مشہور ہوا کہ جی مقبولیت اپنی جگہ, قبولیت اپنی جگہ. اب اس وقت کی قبولیت کا وقت تو نواز شریف صاحب کے ساتھ ہے نا. ہر طرف سے, چاروں اطراف سے قبولیت ہو رہی ہے. ریاستی مشینری بھی ان کو سلام کر رہی ہے, حکومتی مشینری بھی ان کو سلام کر رہی ہے, پولیس کے عملہ بھی ان کو سلام کر رہا ہے, میڈیا کے اندر تو ویسے ہی ایک طوفان مچا ہوا ہے ان کو نیلسن منڈیلا بنا کر پیش کرنے کا. تو ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, وہ کرتے رہے. ابھی جب عمران خان کے اوپر جب عذاب اترے گا تو پھر ان کے بارے میں کوئی نیا فیصلہ آ جائے گا, اور جب وہ نیا فیصلہ آ جائے گا تو پھر کریکٹر پھر بدل جائیں گے, پھر کردار بدل جائیں گے, اور پھر عمران خان اوپر ہوں گے, نواز شریف صاحب پیچھے رو رہے ہوں گے. یہ جو پاکستان کی سیاست کے اندر ایک سرکس ہے اور یہ جو آنکھ مچولی کا کھیل ہے, یہ 75 برسوں سے چل رہا ہے. تبدیل تو نہیں ہوا, وہ تبدیل تو ہونا بھی نہیں ہے, کیونکہ سیاسی قوتوں نے تو اپنا مقدمہ ویسے ہی کمزور کر دیا ہے. میڈیا نے اپنا مقدمہ کمزور کر دیا ہے, سول سوسائٹی نے اپنا مقدمہ کمزور کر دیا ہے. جمہوریت جو ہے وہ وینٹیلیٹر کے اوپر کھڑی ہے. اب جس قسم کی, ایک سیکنڈ, ایک آخری جملہ بولوں, اب جس قسم کی جمہوریت ہے اس کا ریموٹ کنٹرول جمہوری قوتوں کے پاس نہیں ہے, کسی اور کے پاس ہے.
ٹھیک ہے راجہ عامر عباس صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ؟ ایک جانب ریلیف اور دوسری جانب یہ ریمارکس کہ ابھی کوئی ریلیف بھی نہیں مل سکتا، اور آج پیش کیا جانا تھا الیکشن کمیشن میں چیئرمین پی ٹی آئی کو، جہاں جواب یہ جمع کرایا گیا ہے کہ سیکیورٹی خدشات کی بنا پر ان کو یہاں پر پیش نہیں کیا جا رہا، جس پر گو کہ ممبر الیکشن کمیشن کے جو ریمارکس تھے وہ خاصے وہ برہم بھی تھے، اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ ایک قیدی کی سیکیورٹی نہیں مینیج کر سکتے پھر پورا الیکشن کیسے مینیج کریں گے؟ کیا کہیں گے ساری صورتحال پہ؟ دیکھیے جیسے ابھی آپ نے کہا کہ جی ایک طرف تو پہلے کہا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کے بہت ایشو ہیں، عمران خان صاحب خود درخواستیں کرتے تھے کہ جی مجھے ویڈیو لنک سے لے لیا جائے، میں عدالت نہیں آ پا سکتا اور اس قسم کے، لیکن اب وہی کہہ رہے ہیں کہ اوپن ٹرائل کریں تو عدالتیں کہہ رہی ہیں نہیں کہ جی آپ کی سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، اور ابھی جیسے کہا گیا کہ جی عدالتیں، اور اب وہ ایک آنکھ کی بجائے دوسری آنکھ سے وہ دیکھا جا رہا ہے، تو پہلے تو پولیٹیکل پارٹیز غالباً یو ٹرنز لیتی تھی، اب تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ سسٹم بھی بالکل یو ٹرن لینے کے اس فارمولے پہ مکمل عمل درآمد ہے، اور مزہ تب آئے گا کہ ابھی تک وہی جج بشیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے سزا دی تھی، اور یہ کیس اگر ریمانڈ ہو کے ان کے پاس ریمانڈ ہو کے دوبارہ ہائی کورٹ بھیج دے ان کے پاس اور کہیں کہ جی اب آپ اس میں آرگیومنٹس دوبارہ سنیے اور اس ایویڈنس کو پرکھیے، شاید اب آپ کو منی ٹریل بھی نظر آ جائے گا، شاید اب آپ کو تمام وہ سورس آف انکم بھی نظر آ جائیں گے، اور یقین کریں کہ پھر آپ کو ایک ایسا فیصلہ ملے گا کہ جس میں یہاں سے تو شاید شک کی بنیاد پہ بری ہوں گے یا کنسیڈنگ، وہاں تو باعزت بری ہوتے ہوئے بھی نظر آ جائیں گے۔ سو دس از ویری انفارچونیٹ کہ اس کا کوئی حل نہیں ہے، اس کا مقصد یہی ہے کہ وہ جو نیب ہے، نیب سے کوئی پوچھنے والا نہیں کہ جی وہ کدھر کے جو پہلے چیئرمین تھے جن کا ذکر کیا ابھی عادل صاحب نے، وہ سر تپاؤں جن کی بات تھی کہ وہ کیا کیسز تھے، بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ وہ جو مانیٹرنگ جج تھے وہ بھی ابھی تک موجود ہیں، وہ بھی اس وقت حاضر سروس ہیں، تو یہ بہتر تو یہی ہے کہ اس کیس کو ریمانڈ کیا جائے اور جج بشیر اور مانیٹرنگ جج اور نیب کے شاید وہی پروسیکیوٹرز بھی کافی وہی ہیں، تو پھر دیکھتے ہیں کیا فیصلہ آتا ہے، ادروائز تو 75 سالہ تاریخ کو آگے لے کے ہم بڑھ رہے ہیں بڑی خوش اسلوبی سے، اور انشاءاللہ وہ بھارت کہتا ہے نا کہ جی ہمیں تو کیا ضرورت ہے وہاں کوئی انٹرفیرنس کی، تو دشمن جب یہ سوچ کے بیٹھ جاتا ہے کہ جی وہ خود ہی اپنی تباہی کی طرف جا رہے ہیں، تو ٹھیک ہے سوچنے کی بات ہے۔ صحیح ہے۔ شنیلا صاحبہ کیا لگتا ہے آپ کو؟ ابھی ریلیف تو پاکستان تحریک انصاف کو کوئی دکھائی نہیں دے رہا مستقبل قریب میں، البتہ پارٹی کمزور بہت ہو چکی ہے، اور اگر دیکھیں تو ایک کے بعد ایک وکٹیں گرنا شروع ہو گئی ہیں، اب جو اندلیب عباس صاحبہ ہیں، سعدیہ سہیل اور سمیرہ بخاری بھی استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو گئی ہیں۔ دیکھیں ہنا، جو بھانمتی کا کنبہ ہوتا ہے نا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا، تو وہ جو بھانمتی کا کنبہ جوڑا گیا تھا عمران خان کو لانے کے لیے، تو انہوں نے واپس اپنی اصل جگہوں پہ تو جانا ہی تھا۔ جو سیاسی پارٹی ہوتی ہے نا، ان کی بنیادیں بڑی مضبوط ہوتی ہیں، اور ان کی بنیادوں میں جو ہے نا اتنی آسانی سے ہلتی نہیں ہیں۔ سعد رفیق بھی تھے نا، مشرف دور میں ان کو الٹا لٹکایا گیا تھا، لیکن انہوں نے نہیں چھوڑا تھا نواز شریف کو۔ رانا ثناء اللہ بھی تھا، ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا تھا، انہوں نے نہیں چھوڑا تھا۔ پرویز رشید جو تھے، جاوید ہاشمی صاحب تھے، انہوں نے نہیں چھوڑا، ایک لمبی فہرست ہے۔ پھر عمران خان کے دور میں آ جائیں، دیکھیں یہاں پہ بہت سے لوگ جمہوریت کے چیمپئن بن جاتے ہیں، نظام کی خامیاں بتاتے ہیں، اور یہی لوگ عمران خان کے دور میں عمران خان کو تبدیلی کا استعارہ بتاتے تھے۔ اس وقت ان کو چیف جسٹس کھوسا اور ثاقب نثار جو تھے وہ عدلیہ کے چیمپئن بھی لگتے تھے، ان کا ہر فیصلہ سر آنکھوں پہ رکھ کے چوما بھی جاتا تھا۔ پھر جمہوریت کمزور لگتی تھی جب جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید عمران خان کے ساتھ کیبنٹ میٹنگ میں ایک دائیں بیٹھتا تھا، ایک بائیں بیٹھتا تھا، فرشتوں منکر نکیر کی طرح، تب بھی جمہوریت سب کو مضبوط لگ رہی ہوتی تھی۔ جب نواز شریف جو تھے ان کو لیول پلینگ فیلڈ سارے بات کرتے ہیں، جب نواز شریف کو 2018 کے الیکشن سے باہر کیا گیا تب بھی کسی کو ریلیف کی بات یاد نہیں آئی، سسٹم ننگا ہونے کی بات یاد نہیں آئی ہے۔ آج سارے اٹھ کے بات کر رہے ہوتے ہیں کہ سسٹم میں یہ خرابی ہے۔ بھائی اگر آپ ڈبل سٹینڈرڈ ختم کریں تو آپ اچھے بھی لگتے ہیں سسٹم کے خرابیاں بتاتے ہوئے، جب آپ کو اس وقت خرابی نہیں لگ رہی تھی تو آج بھی بھاشن نہ دیا کریں، لوگ سننے کے لیے تیار نہیں، آپ کے بھاشن مذاق اڑاتے ہیں وہ آپ کا، جو جن کو آج سسٹم کی خرابیاں نظر آتی ہیں۔ تو
बात ये है कि ये सिस्टम जो है ना ये इसी तरह चलेगा जब तक हम जैसे लोग जो है अपना डबल स्टैंडर्ड खत्म नहीं करेंगे। इमरान खान साहब की पार्टी के जो लोग तोड़े जा रहे हैं, जिनके जो आगे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, उनको उसी तरह उनके ऊपर तनकीद होनी चाहिए। उनमें से किसी की कोई जो है ना वो कोई मेरिट बनता नहीं है कि हम बैठ के कहें कि वाह वो उनको आपने फारिग कर दिया। नहीं, अगर वो मुजरिम है, अगर उन्होंने कोई किया जो उनको सजा मिले, ये क्या कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने किया और उसके बाद आप दूध के धुले हो गए, ये नहीं होना चाहिए। प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जाती है, भी गलत था। अगर ये 2018 में भी गलत, देखिए प्रेस कॉन्फ्रेंस 2018 में भी करवाई गई थी और उस वक्त करने वालों का वाह वाह किया जाता था। ठीक है, ये एक बात ये है कि आपके नजदीक वो भी ठीक था और ये भी ठीक है, यही होगा ना बात। तो फिर ये है ना, वो भी गलत था जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जा रही थी, ये भी गलत है जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई जा रही थी। ना हमने तब अपने स्टैंडर्ड बदले थे, ना अब बदलेंगे। अगर उस वक्त आपने एक सिस्टम हाईजैक किया था तो आज भी आप हाईजैक नहीं होना चाहिए सिस्टम। सही है, सही। यानी तमाम पार्टियों को फिर इस लिहाज से तो कॉन्शियस होना चाहिए कि जो असली परिंदे हैं उन्हें पार्टियों में ना शामिल किया जाए। ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है चाहिए। देखिए मैं शनीला साहिबा सियासत की हमेशा से मुखालिफ। सही है, बिल्कुल ठीक कह रही हैं। ब्रेक पर जाएंगे जी। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जानेंगे कि रिजवान रजी साहब और मोहम्मद आदिल साहब इस सारी जो टॉपिक है इस पर क्या डिस्कशन करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिस तरह से विकटें गिर रही हैं तो इनका सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। रिजवान रजी साहब एक तो इस पे कमेंट कीजिएगा, जिस तरह से अब जो 3 ख़वातीन हैं ये भी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो गई हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस में किस तरह की जमात आप खड़ी देख रहे हैं, क्योंकि जो नाम है पार्टी के वो सब तो पार्टी छोड़कर हमें जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए, इलेक्शन से पहले एक हवा चला करती है और ये हवा जो है वो चल पड़ी है। इस वक्त जब तक ये हवा नहीं चली थी तब तक मरीम नवाज शरीफ का पिछला जलसा अगर आप लाहौर में देखें तो वो कोई इतना इम्प्रेसिव नहीं हुआ था, लेकिन अब वो हवा चली है तो वो जो जलसा है उनका, उन्होंने इतने लोग इकट्ठे कर दिए, वो लोग आए हैं उनके साथ। लेकिन मैं एक बात यहाँ पे ज़रूर कहना चाहूँगा, इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर चल रहा है कि अंदलीब अब्बास साहिबा उसी गाड़ी में थी और ये छत पे बैठी हुई थी जिसमें खदीजा शाह साहिबा बैठी हुई थी, और दोनों उसी गाड़ी के ज़रिए जो है वो जिन्ना हाउस लाहौर पहुंची थी ये सारा कुछ करने के लिए। लेकिन खदीजा शाह साहिबा पिछले 5 माह से जेल के अंदर हैं और ये खातून कहीं बाहर फिर रही थी। आज इनको ख्याल आया है अंदलीब अब्बास साहिबा को, तो इन्होंने प्रेस जाके मुलाकात की और उधर चली गई हैं। अब ये जो है ये ज़्यादती वाली बात है, ये गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। निज़ाम को कम से कम इतना बरहना हो के तो रूबे अमल नहीं आना चाहिए, मैं इसकी मजम्मत करता हूँ। उनके साथ भी वही सलूक होना चाहिए खदीजा शाह के साथ जो अंदलीब के साथ हो रहा है, या अंदलीब के साथ भी वही सलूक होना चाहिए जो खदीजा शाह के साथ हो रहा है। मेयार एक ही होना चाहिए, पहली ये बात है। 9 मई आपका 9/11 है, ओके, लेकिन उसके अंदर फिर डिस्टॉर्शन नहीं होनी चाहिए ना। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात देखिए, इस वक्त जो है वो फिर वही माँ की आंख वाली बात आ जाएगी कि इस वक्त जो है वो निज़ाम एक तरफ को घूमने लगा हुआ। अच्छा, इसकी शिकायत दीगर जमातें भी कर रही हैं रजी साहब। पीपल्स पार्टी जो लेवल प्लेइंग फील्ड का बार बार मुतालबा कर रही है, और साथ ही साथ आज के जो रिमार्क्स थे वो खुर्शीद शाह साहब वाले, वो भी आपने सुने ही होंगे। जी, मैंने सुने हैं। पीपल्स पार्टी हर गुजरते दिन के साथ बिटर होती जा रही है, और उसकी वजह शायद ये है कि एक अनडिक्लेयर्ड एक्शन जो है वो पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ कायदीन के खिलाफ लॉन्च हो चुका हुआ है। अच्छा। और ज़ाहिर है कि नॉर्मली करप्शन के नाम पे ही हुआ करता है। देखिए ना, वहाँ पे एक बहुत बड़ी हाउसिंग स्कीम है कराची के अंदर जी, जिसका NOC कैंसिल कर दिया गया है, तो जिसके लिए सिंध हुकूमत ने जान पे खेल के ज़मीनें साफ करवाई थी, और उस हाउसिंग स्कीम का NOC कैंसिल हो जाना तो हार्ट अटैक कराने वाली बात है ना। तो उनके मसाइल कुछ और हैं। मैंने पता किया तो पता चला, उनके फोल्ड से ही पता किया, उनके लीडर से ही पता किया, उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी के मसाइल सियासी नहीं है, कुछ और। सही है। मोहम्मद आदिल साहब, जिस तरह से अगर हम पूरे सियासी मंजरनामे पर नज़र डालें तो एक जानिब नवाज शरीफ साहब को तो रिलीफ मिल रहा है, इमरान खान साहब को कोई रिलीफ भी नहीं मिल रहा है, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसकी विकटें मुसलसल गिर रही हैं। क्या देखते हैं इंतखाबात में पाकिस्तान जो तहरीक इंसाफ है वो कैसे जाएगी और क्या स्ट्रेटजी होगी, क्योंकि जो नाम थे पार्टी के वो तो छोड़कर जा रहे हैं पार्टी को?
देखिए जो आज 3 ख़वातीन ने शमूलियत इख्तियार की है वो इतना मैटर नहीं करती हैं। असल में तो वहाँ पे मकबूलियत जो है वो इमरान खान की है और उसी बुनियाद पर जो है वो इलेक्शन अगर उसको उनकी जमात को मौका मिला है हिस्सा लेने का तो उन्हीं की मकबूलियत पे फैसला होना है कि वोटर कितना अट्रैक्ट होता है उनकी तरफ। असल चीज़ ये है कि अब जो पीटीआई को जो मसला वहाँ पे आ सकता है अगर उनकी क़यादत कुछ अंदर है और कुछ मफरूर है या कुछ ताइब हो चुकी है उसमें से कि वो मैनेजमेंट किस तरह से होगी वोटर की, ये पीटीआई का मसला होगा। अगर जो है उसके ऊपर वोटर लिस्ट के ऊपर बल्ले का निशान हुआ तो उम्मीदवार उनके पास यकीनी तौर पर कोई नहीं होंगे, वोटर को मैनेज करने का जो है उनके पास कोई सिस्टम नहीं होगा, तो वो शायद इस वजह से इलेक्शन में कोई इतनी अच्छी कारकर्दगी हो सकता है कि ना दिखा सके। वो अलग बात है कि जब इलेक्शन डे आएगा तो उस वक्त क्या हालात हों वो अभी कुछ कहना कबल इस वक्त है। लेकिन ये इस तरह की जो लीडरशिप जो दूसरी पार्टी में शामिल हो रही है, जहांगीर तरीन साहब के पास जा रही है, उसकी मैं नहीं समझता कोई जो है वो हैसियत है। दूसरी जो मामला है, असल चीज़ ये है कि जो नवाज शरीफ साहब अगर एस्टैब्लिशमेंट के और अदलिया के उन किरदारों से जो है वो उन्होंने एक दफ़ा उनका नाम लिया और उसके बाद खामोशी इख्तियार कर ली, अगर वो उनसे खामोशी इख्तियार कर सकते हैं तो उनको तो पॉलिटिकल क़यादत के साथ भी जो है वो डायलॉग का मामला जो है आगे बढ़ाना चाहिए। जैसे सानिया एपीएस के बाद जब इमरान खान धरने दे रहे थे यहाँ पे इस्लामाबाद में तो उन्होंने इमरान खान से मुज़ाकरात किए, तो उन्हें कोई ग्रैंड डायलॉग करना चाहिए पॉलिटिकल जमातों के दरमियान और कोई एक सियासी उसकी तरफ जाना चाहिए, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा वही इस्टेब्लिशमेंट को जानते हैं कि उसकी और वो किस तरह से रोल प्ले करती है हर इंतखाब से पहले। सही, यानी जो भी सूरत हाल है, अंदेशे, वसवसे और ख्याल जो हैं वो जान नहीं के सच की हमें हिम्मत नहीं है और झूठ की हमारी आदत जाती नहीं है। नाज़रीन ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे बात करेंगे गज़ा पर इसराइली जारियत का आज 18वां रोज़ है, किस तरह से कहर जो है वो ढाया जा रहा है, बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आपको बताएं कि हमास इसराइल जंग का आज 18वां रोज़ है। गज़ा की अलमनाक सूरत हाल जो है उसका अहाता अल्फाज में मुमकिन नहीं है। शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 5000 से भी अब तजावुज़ कर गई है। इसराइल की जानिब से गज़ा में नस्ल कुशी जारी है। अस्पतालों के जो सहन हैं वो लाशों से भर गए हैं, कफन कम पड़ने लगे हैं और ऐसी सारी सूरत हाल में UN इदारे की जो डायरेक्टर हैं उन्होंने दर्दनाक अपील की है कि गज़ा में इंसानियत को बचाया जाए। रिजवान रज़ी साहब, जिस तरीके से ये सब कुछ चल रहा है, अगर हम जिसको जैसे आप हमेशा बात करते हैं मुसलमान और यहूदी पर्सपेक्टिव में ना देखें तो कम से कम इंसानियत के पर्सपेक्टिव में देखें कि जो ह्यूमैनिटी है वो मर रही है। बिल्कुल, और इस वक्त हम देख रहे हैं कि दुनिया भर के अंदर जो है वो मुजाहरे हो रहे हैं और जो यहूदी हैं उन मुजाहरों के अंदर हमें लीड करते हुए नज़र आते हैं। वो कहते हैं हमें ऐसा फ़लस्तीन नहीं चाहिए जो कि फ़लस्तीनी बच्चों के खून से रंगा हुआ हो। लेकिन इसके बावजूद भी अब तक जो 5000 लोग शहीद हुए हैं उनके अंदर सबसे ज़्यादा तादाद बच्चों की है, 2200 के करीब बच्चे हैं और फिर ख़वातीन की तादाद है वो भी, क्योंकि गज़ा की 80% पॉपुलेशन जो है वो 18 साल से कम। लेकिन ये हम छोटे बच्चों की बात कर रहे हैं जो बिल्कुल चल भी नहीं सकते या इस तरह के बच्चे। अब लेकिन ये देखिए कि 18वां रोज़ वो ले आए हैं और आज के दिन तक इसराइल को हिम्मत नहीं हो रही कि वो गज़ा के अंदर एंटर हो सके। 20,000 से ज़्यादा टैंक्स हैं, वो छोटी सी जगह के इर्द गिर्द, उनके खड़े करने की जगह नहीं है उनके पास, लेकिन अंदर एंटर होने की हिम्मत नहीं हो रही। और किसी भी मुसलमान मुल्क को भी कोई शर्म नहीं आ रही, कोई हिम्मत नहीं आ रही। चाइना जो है वो मलाका के रास्ते अपने पेट्रोल की तरसील का जवाज़ लेके वहाँ पे पहुँचा है। अदरवाइज़ रूस को भी ठंड है, वो भी नहीं जा रहा और भी उनकी बेचारों की कोई सुनवाई नहीं है। सलाम है गज़ा के मुसलमानों को, वो मुसलसल खून दे रहे हैं और इस जंग को जारी रखे हुए। शनीला साहिबा, आप क्या कहेंगी? ये जो सारी सूरत हाल है इसमें आज इल्हान उमर ने भी अमरीकी सदर से सवाल उठा दिया है। वो ये कहती हैं कि अब आपकी इंसानियत कहाँ मर गई है? जिस तरह से रज़ी साहब भी कह रहे हैं कि यहूदी ही इसके ऊपर सबसे जो बड़े एहतजाज हैं उनमें खुद भी शामिल हैं, तो ये जंगबंदी का जो सिलसिला है इसमें फिर मुस्लिम उम्मा तो अपना किरदार बिल्कुल भी अदा कर ही नहीं रही है। हिना देखे, कोई भी अपना किरदार
नहीं कर रहा। अगर हम अपने मुल्क के अंदर देखें, मैं अप्रिशिएट करूंगी कि आपका प्रोग्राम है, मैं जब भी इसमें आती हूँ ज़रूर एक क्वेश्चन जो होता है फ़लस्तीन का होता है, लेकिन आपको मीडिया में कहीं और ये डिस्कशन होती नज़र नहीं आएगी। स्वाय ख़बरों के अंदर चंद जो है वो न्यूज़ दे दी जाती है कि आज इसराइल के अंदर क्या, गज़ा के अंदर क्या हो रहा है। इंसानियत वो बचाएं जिनके अंदर इंसानियत होगी। इज्तिमाई तौर पे ये जो बड़ी ताकतें हैं जो हर वक्त रोना पीटना तो डालती हैं कि और इंसानी हुकूक इनको बहुत याद आ रहे होते हैं, और इनके मुल्क के अंदर एक कुत्ते के भी बहुत हुकूक होते हैं, लेकिन इनको गज़ा के अंदर मरते हुए इंसान नज़र नहीं आ रहे। एक डॉक्टर का आज मैंने जुमला पढ़ा जो गज़ा से था, उन हॉस्पिटलों के बारे में उसने दिल चीर के रख दिया कि हमारे पास ऐसे ज़ख्मी बच्चे आ रहे हैं कि जिनकी फैमिलियाँ सर्वाइव नहीं कर रही हैं। नस्ल कुशी वहाँ पे हो रही है, जितने मर्जी एहतजाज हो, लेकिन जो आपकी बड़ी ताकतें, जब उनकी इंसानियत मर गई है तो वो इंसानियत को कैसे बचाएंगे? वो नहीं बचने देंगे। इंसानियत को ताकत का खेल बना हुआ है, और अमेरिका को और इसराइल को, उनके मुंह को खून लग गया है, और ये बात बिल्कुल सही कह रही हैं आप, बिल्कुल सही कह रही हैं। राजा आमिर अब्बास साहब, बैंक के सदर ने भी इंतबा कर दिया है कि इसराइल और हमास जंग जो है आलमी इक़्तिसादी तरक्की के लिए बड़ा धचका है, तो क्या इस सूरत हाल को देखते हुए भी जंगबंदी की कोशिश नहीं कराई जाएगी? देखिए, बात हो रही है इंसानियत की, ह्यूमन राइट्स की, लेकिन ये ज़हन में रखिए कि ह्यूमन राइट्स उन्हें नज़र आते हैं कि जब कोई उनका अपना या उनका कोई ऐसा एरिया हो जहाँ पे उनकी इंटरेस्ट हो तो ह्यूमन राइट्स। वो एक मैं फ़लस्तीनी जर्नलिस्ट ने बड़े अच्छे तरीके से, गालिबन फॉक्स टीवी था या क्या, उस पर कहा कि जब वो एंकर वहाँ पे बता रही थी कि जी 1600 जोन से हैं इसराइलीज, वो इसमें दे हैव बीन किल्ड, मारे गए हैं, और जब फ़लस्तीनियों की बात आई तो उसने कहा कि जी इसमें 3000 फ़लस्तीनी हैव डाइड, वहाँ पे वर्ड डाइड का कि जी वो मर गए हैं और उधर मार दिए गए हैं। तो ये जब कॉन्सेप्ट होगा, उनकी पॉलिसीज उनके अवाम में हमें ज़रूर नज़र आया, हमको हर यूरोपियन शहर में नज़र आ रहा है, बट दैट इज कि जी उनकी गवर्नमेंट्स, आप देखें कि जी यूके के प्राइम मिनिस्टर को देखें, आप अमेरिकन को देखें, जहाज जा रहे हैं, असला जा रहा है। तो इस वक्त जो जोर होगा वो तो यही होगा कि जी जो मुस्लिम उम्मा है उनको, भले से वो अगर खुद इस काबिल नहीं है तो कम से कम एक ब्लॉक की सूरत में अपनी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के जरिए वो जाके इसमें इंटरफेयर कर सकते हैं। जी मोहम्मद आदिल साहब, देखिए, एक तरफ आलमी ताकतों का खेल है, दूसरी तरफ मुसलमानों की नस्ल कशी है, और हम देखा है कि जब भी मुसलमानों की नस्ल कशी हुई है, कत्लेआम हुआ है, चाहे वो बोस्निया हो, चाहे वो फ़लस्तीन हो, चाहे वो कश्मीर हो, तो हमने आलमी ताकतों की जो है ना वो मुजरमाना खामोशी ही देखी है। लेकिन ताकत से मजलूम कौम के जो जज्बा मज़ामत है उसको तो नहीं रोका जा सकता। बदकिस्मती ये है कि जो आलमी इदारे हैं वो हमेशा की तरह इस बार भी नाकाम है। सही। सलमान आबिद साहब, देखिए जी, ये दुनिया जो है ना इस वक्त जालिम और मजलूम के दरमियान खड़ी है, और जो जालिम है वो आलमी ताकतें हैं जो बड़ी खामोशी से मजलूम लोगों को कुचल रही हैं, और पूरी दुनिया की ये जो IMF या वर्ल्ड बैंक या फलां अक़वाम मुत्तहिदा, अरब लीग, OIC, ये सारे जो है एक पपेट किस्म के इदारे बना दिए, बिल्कुल ठीक, बड़ी ताकतों के दरमियान घिरे हुए हैं। इसलिए जो भी मजलूम है उसको उन्होंने कुचलना है, और वो चाहे इस्लाम मुसलमान के नाम पर हो, चाहे वो किसी और मजहब के नाम पर हो, कुचलना ही। बिल्कुल ठीक है, बड़ी बेहतरीन बात आपने की है। जो गज़ा और हमास के, इसराइल और हमास की जो जंग है ये जालिम और मजलूम की जंग है, और हमें खुलकर बताना होगा कि आया कि हम जालिम के साथ खड़े हैं या फिर हम मजलूम के साथ खड़े हैं। और खुदारा होश कीजिए, आलमी जो ताकतें हैं हमारी गज़ा में, इंसानियत को बचा लीजिए। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।